سابقا سابقا لے لیں ساتور تعلق آنا پرتاب پورا گاہ میں پہنچی چکی تھے کنیا گام جنو دوارا یاترانو خوب اچھاو بھری سواگت کرو آئے ہوئے تھے اب جوئی سکتے تھے سابی ساتھی کا جائے بین ہیر سے بارا جائے بین جائے بین ہیر سے بارا جائے بین ہرا دل سے بارا جائے بین جائے بین اکدم نجی کو پیلے ایسی ہے گامے گام تھوڑی سی سر آگے لو پورا بھارت کے اور دیکھ رہی ہو یاترا نو سواگت کرو ماٹے یاترا میں جڑے رہے تمام لوگ جو لوگ بھارت دیش کا ناگرک ہے انہیں آبر سیٹ کی لوگ ہمیں کنٹاڑی گیا ہے لوگوں نے آبر سیٹ کی باہر نکلی انہیں آپ کو لے جائیں گے بھائی میں لے لیتا ہوں ساتھ لے جاؤں تمام بھیڑ جو لوگوں پوتا نے بابا